हमारी तकरीबन 1 घंटा मुलाकात हुई। खान साहब जो हैं वो हाई स्पिरिट्स में हैं, हौसला उनका बुलंद है और पूरी इस्तेकामत के साथ तमाम सऊबतों को बर्दाश्त कर रहे हैं। चेयरमैन पीटीआई के साथ जो गुफ्तगू हुई, उन्होंने अदालती कार्रवाइयाँ जो हो रही हैं, जो पेशरफ्त हैं, उस पे थोड़ी सी उन्होंने खफगी का इज़हार किया कि पेशरफ्त तेज़ नहीं है और तारीख़ें बड़ी लंबी लंबी मिल रही हैं। खान साहब के साथ जो है पार्टी के अमूर पे और पंजाब में और बलूचिस्तान सिंध में कन्वेंशन के हवाले से तफसीली गुफ्तगू हुई। उन्होंने खैबर पख्तूनख्वा के आवाम का शुक्रिया अदा किया है और ये पैगाम दिया है कि पश्तूनों ने जिस अंदाज में डट के खड़ा हो के खान की जो पैगाम है उस पे लब्बैक कहा है। उन्होंने कहा है कि इससे पूरे पाकिस्तान को एक मुस्बत पैगाम दिया है और हकीकी आज़ादी के लिए और वोट की जो इज़्ज़त है उसको इससे कबूलियत मिलेगी। उन्होंने कहा कि ये जदोजहद 8 फरवरी तक जारी रखनी चाहिए। जब 8 फरवरी आए तो पूरी पाकिस्तानी कौम जो है वो जोश व खरोश थे, न कि सिर्फ अपने वोट को सिक्योर करें, क्योंकि खान साहब इस पे जोर दे रहे थे कि सिर्फ अददी बरतरी या आवाम का जो जमगट्टा है वो काफ़ी नहीं है, बल्कि हमने ये यकीनी बनाना है कि वोट जो है वो सही अक़दार को मिले। जो पीटीआई के कैंडिडेट्स होंगे उन तक आपके वोट की सही रसाई जो है वो इस पूरे काज या मिशन का मकसद है। उन्होंने पंजाब के अवाम के लिए ये पैगाम दिया है कि पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ जो है अनकरीब 1.5 हफ्ते के अंदर अपने कन्वेंशन का आगाज़ कर रही है और उन्होंने कहा कि असल जो जंग है आज़ादी की, हकीकी आज़ादी की, कानून की हुक्मरानी की और सुप्रीमेसी ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन की, वो पंजाब की धरती पे लड़ी जाएगी। और उन्होंने जोर दे के कहा कि हमारे जितने कन्वेंशन हुए खैबर पख्तूनख्वा में, उसमें से किसी कन्वेंशन में एक सिपाही तक हमें गवर्नमेंट ने सिक्योरिटी नहीं दी। इसके बावजूद कहीं पर एक पत्थर नहीं फेंका गया, हमारे रास्ते रोके गए, हम पे टीयर गैस की गई, हम पे गोलियां चलाई गई, तमाम सड़कें तोड़ी गई। लेकिन पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ 26 साल से इसका मिशन जो है वो लीगल है, कॉन्स्टिट्यूशनल है और पुरअमन है। उन्होंने कहा कि पंजाब में तमाम कन्वेंशन जो हैं वो पुरअमन रहेंगे। वर्कर्स को उन्होंने सख्ती से हिदायत की है कि अगर हुकाम ज़्यादती भी करें, रास्ते रोकें, कुछ भी करें, लेकिन पीटीआई के वर्कर ने हर हाल में पुरअमन रहना है। तो लिहाजा पंजाब में कन्वेंशन के लिए हम आ रहे हैं। पंजाब के लोगों से तवक्को है कि खान के पैगाम पे लब्बैक कहेंगे और इस वक्त मुल्क को जो कानून की हुक्मरानी वापस लाने की जो ज़रूरत है और जो खान का वाहिद काज है उसमें वो खान के साथ डट के खड़े होंगे। हम कराची में भी अनकरीब एक जलसा करने जा रहे हैं, जबकि बलूचिस्तान के कन्वेंशन के हवाले से खान साहब को आगाह किया कि 15, 16, 17 को हम अरनाई, पशीन और जोब में कन्वेंशन करने जा रहे हैं। ओवरऑल उन्होंने पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की कोर कमेटी और जो अभी फील्ड में पीटीआई काम कर रही हैं उस पे इंतहाई उन्होंने मुसरत का इज़हार किया। अब आपके अगर कोई सवाल पंजाब के यहाँ पे तो पाकिस्तान की लीडरशिप मुकीम है, बाकी जो है यही लीडरशिप खैबर पख्तूनख्वा में भी उस वक़्त नज़र नहीं आ रही थी जब हमने कन्वेंशन शुरू किए। अब 95% हमारी क़ियादत जो है बाहर आ चुकी हैं। इंशाल्लाह हमें 15 दिन जो है बेशक हम पे पर्ची भी होंगे, मार कटाई भी होगी, पकड़ने की कोशिश भी होंगी, शायद पकड़ भी लें, लेकिन इंशाल्लाह हमारी क़ियादत भी बाहर आ रही है और पंजाब भी उठ के खड़ा होगा। और मुझे पंजाब को समझने की ज़रूरत ही नहीं है, पंजाब खान को समझ रहा है, मैं तो उसका पैगाम देने जा रहा हूँ। जुडिशल सिस्टम और मुकदमात की पेशरफ्त पे उन्होंने जो है खफगी का इज़हार किया। जी, इस पे हमें खान साहब ने ये कहा कि जी यही चीज़ उन्होंने डिस्कस करते हुए कहा कि किस तरह का अदालती मयार है कि एक शख्स जो है उसको पूरी कौम की आंखों में धूल झोंका जा रहा है, उसको ऐन लाया गया उस वक़्त जब पहले मुझे नज़रबंद किया गया
پھر تمام فیلڈ برابر کی گئی، تیار کی گئی، اور یہ ساری پلاننگ تھی. اور یہ عدالتی سسٹم جو ہے ایک شخص کو ریلیف در ریلیف دے رہا ہے، جبکہ خیبر پختونخوا میں پشاور ہائی کورٹ کے فیصلے کے باوجود پی ٹی آئی کے ورکر پہ لاٹھیاں برسائی جا رہی ہیں، قیادت پہ پرچے ہو رہے ہیں، لوگوں کو جان جو ہے بچانے کے لیے پہاڑوں میں جانا پڑتا ہے. انہوں نے کہا کہ بچوں تک کو نہیں چھوڑا جا رہا ہے. انہوں نے کہا یہ عدالتیں نہیں دیکھ رہی ہے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ اور پھر اپنے مقدمات کے حوالے سے خصوصاً سپریم کورٹ میں ہمارے مقدمے نہیں لگ رہے ہیں، اور جس پہ انہوں نے ہمیں ہدایت کی کہ اس کے لیے پورے زور و شور سے عدالت عظمیٰ سے رجوع کریں تاکہ ہمارے مقدمات لگ سکیں. ہماری شکاگو کی تنظیم نے اعلان کیا تھا کہ چیف آف آرمی اسٹاف شکاگو جا رہے تھے اور اس کی آمد پہ پروٹیسٹ ریکارڈ کیا جائے گا، جس پہ انہوں نے مجھ سے رجوع کیا، خان صاحب کے نوٹس میں لایا، اور انہوں نے اوورسیز پاکستانیز کے لیے یہ انسٹرکشن دی ہیں کہ جب بھی کوئی اسی طرح کسی بھی آفیسر کا کوئی دورہ ہوگا، اس سے ملک کی بدنامی ہوگی اور ایسے کسی قسم کے احتجاج سے پرہیز کریں. جی پنجاب میں ہم جا رہے ہیں. ہمیں چونکہ وکیل ہوں، مجھے تمام چیزوں کا علم ہے کہ وہ کیا کیا ہتھ کنڈے استعمال کریں گے. اس کی ہمیں کوئی پرواہ نہیں ہے، لیکن چونکہ ان کے خلاف جو میرے خلاف زیادہ سے زیادہ یہ کیسز بنائیں گے 144 کی خلاف ورزی، روڈ بلاکیٹ کی، آنسو گیس یا کوئی کار سرکار میں مداخلت کی، تو وہ پرچے جو ہیں وہ ہم بھگتنے کے لیے تیار ہیں. کوئی اور بھی اگر یہ دفعہ ڈالنا چاہیں بغاوت کا جو عموماً میرے خلاف ڈال رہے ہیں، اس کو بھی خوش آمدید کہتے ہیں. میں عدالتوں سے بھی رجوع کروں گا بیک وقت جہاں جہاں بھی جاؤں گا. اور پاکستان تحریک انصاف کو ایک دفعہ پھر کہتے ہیں کہ ہماری یہ جو جہد پرامن ہے، ہم کسی سے لڑنے نہیں جا رہے ہیں، اپنا پیغام پارٹی کا جو ہے وہ ورکر کے ذریعے پاکستانیوں تک پہنچانا چاہتے ہیں. اس پہ کسی کو برا فروخت ہونے کی ضرورت نہیں ہے. الیکشن کمیشن نے اس پہ لیٹر جاری کیا ہوا ہے، سپیریئر کورٹ نے بار بار ہدایات دی ہوئی ہیں، لہذا ہمیں توقع ہے کہ ہمارے ساتھ انسانوں والا رویہ برتا جائے گا. لیکن اگر وہ ظلم کرتے ہیں، کے پی میں بھی ہو رہا ہے، تو ہم ظلم کے آگے سرنگو نہیں ہوں گے. دیکھیں اگر ڈیل کی باتیں ہوتی تو ہم پہ یہ فائرنگ نہ ہوتی جو اس دن میں گیا تھا اور باجوڑ میں پولیس نے مجھ پہ فائرنگ کی، یا روڈ نہ کھودے جاتے. ابھی 3 ضلعوں کے مجھ پہ 7 FIR ہوئے ہیں. کوئی ڈیل نہیں ہے. خان ڈیل کرنے والا آدمی ہی نہیں ہے. ڈیل اگر ہوگی تو صرف اور صرف پاکستان کے استحکام کے لیے. کوئی الیکشن پہ ڈیل نہیں ہو سکتی ہے، کوئی عمران خان کے حقوق پہ ڈیل نہیں ہو سکتی ہے، -1 پہ کوئی ڈیل نہیں ہوگی. عوام کی بہتری کے لیے، عوام کی حکمرانی کے لیے اگر کوئی ہمیں ڈیل کی ضرورت ہی نہیں ہے. ہمیں صرف اور صرف انسانوں والا جو رویہ ہے وہ ہمارے ساتھ برتا جائے، باقی ہمیں کچھ نہیں چاہیے. بڑی شخصیات بھی آج ڈسکس ہوئی. خان صاحب نے جو ہے ببانگ داخل کہا کہ اس دفعہ جو ہے ہمیں بڑی شخصیات نہیں چاہیے، ہمیں ہمارے ورکرز کو جو ہیں ہم نے ان سیٹوں پہ بٹھانا ہے جو ان کا حق ہے. ایک چیز اور آپ کے ساتھ شیئر کروں. میں نے اعلان کیا تھا، نیازی صاحب جو ہیں وہ میں نے اعلان کیا تھا کہ میں الیکشن کنٹیسٹ نہیں کروں گا. اس فیصلے سے میں نے آج خان صاحب کو آگاہ کیا. میں آپ کو عرض کروں، خان صاحب کو میں نے یہ کہا کہ میں پارٹی کے کمپین کرنا چاہتا ہوں. پورے ملک میں کسی حلقے پہ توجہ نہیں دے سکوں گا، تو لہٰذا اور نہ میں نے منسٹر بننا ہے، نہ میں نے MNA بننا ہے، نہ میری کوئی خواہش ہے، نہ میں نے کوئی لیڈر بننا ہے. اور خان صاحب سے میں نے یہ ان کے موجود تھے، میں نے کہا جی یہ میں اس پہ بڑا ریلیف فیل کروں گا کہ آپ کا پیغام ہر جگہ پہنچاؤں. خان صاحب نے مجھے ہدایت کی ہے کہ جمعرات کے وکلاء جو کنونشن ہے لاہور میں، اس میں ضرور شمولیت کریں. خان کے حکم کے تحت میں اس کنونشن میں شرکت کروں گا، اور اگلے روز جو ہے ہم کوئٹہ پہنچیں گے. وہاں کوئٹہ سے ارنائی تک ہماری ریلی ہوگی، ارنائی سے پشین تک ریلی ہوگی، پھر پشین میں کنونشن ہوگا، اس کے بعد جوب تک ریلی ہوگی. یہی آپ کو بتانا تھا.